کی کوئی کہہ نہ سکے گا غازی کا علم اونچا ہے اونچا ہے بازوں ہے قلم مل کے کوئی کہہ نہ سکے گا غازی کا علم اونچا ہے اونچا ہی رہے گا بازوں ہے قلم مل کے کوئی کہہ نہ سکے گا غازی کا علم اونچا ہے اونچا ہی رہے گا ارے عباس علمدار ہے کون آیا ہے اس کائنات میں مجھے بھائی تھک کے نہیں سننا ہے چار شعبان کا دن ہے اور اسی کا منظر ہے بس مجھے یاد آ گئے پتہ نہیں کیوں یا رب یہ کون آیا ہے اس کائنات میں علامہ صاحب دوسرا مصرع یا رب یہ کون آیا ہے اس کائنات میں دن سے زیادہ آج اجالا ہے رات میں یہ بات کیا بات ارے جیتے نہیں جوڑتا ہوں میں واہ جیتے نہیں یار اب یہ کون ایک بڑا حسین سا منظر ہے جو شاید بہت کم دیکھنے کو ملا ہو اس گھرانے میں یار اب یہ کون آیا ہے اس کائنات میں دن سے زیادہ آج اجالا ہے رات میں مقبول ہو رہی ہے دعا بات بات میں سب جو ایسے ہی بولو گے نا یار یہ مل جائے وہ مولا تمہیں دے دیں گے مقبول ہو رہی ہے دعا بات بات میں منظر نہ دیکھا خضر نے ایسا حیات میں اب جو بیت پڑھنے لگا اس کے لیے زحمت دی میں نے آپ کو منظر نہ دیکھا علامہ صاحب بھائی صاحب منظر نہ دیکھا خضر نے ایسا حیات میں چار شعبان ام البنین ہیں کون سی دولت لیے ہوئے ام البنین ہیں کون سی دولت لیے ہوئے پھیلائے ہاتھ مولا علی ہیں کھڑے میرے الفاظ
Oh,